نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناظرین آج میں آپ کے سامنے مردانہ قوت کا ایک بہت ہی آسان سا جو ہے وہ نسخہ پیش کر رہا ہوں تو ویڈیو سننے سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں لائک کریں شیئر کریں تاکہ ہماری ہر ویڈیو جو ہے وہ آپ تک پہنچ سکے اور بیل آئیکن کا یعنی گھنٹی کا بٹن یاد سے دبا لیں ناظرین آپ نے کیا کرنا ہے صرف 7 عدد چھوہارے لینے ہیں ایک وقت کے لیے ایک ٹائم کے لیے 7 عدد چھوہارے لیں اور ان کے ایک طرف سے چیرا دے کر گٹھلیاں جو ہیں اس کی باہر نکال لیں اس گٹھلیوں کو باہر نکالنے کے بعد اس میں مغز پستہ جو ہے وہ چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر کے اس میں ڈال لیں اس کو بالکل پاؤڈر نہیں کرنا اس میں ڈالنے کے بعد اس کے اوپر آپ دھاگا جو ہے وہ لپیٹ لیں اور جیسے کریلے بھونتے ہیں وہ تو کھلے گھی میں بھونتے ہیں یہ آپ نے توے پہ تھوڑا سا گھی جو ہے وہ دیسی گھی ڈال لینا ہے تو اس میں آپ نے اس کو نیم بریاں کرنا ہے تو نیم بریاں کرنے کے بعد آپ 7 عدد صبح اور 7 عدد رات کو صبح ناشتے سے پہلے اور رات کو کھانے کے تقریباً 1.5-2 گھنٹہ بعد اس کے ساتھ آپ تھوڑا سا دودھ بھی پی لیں دودھ کا ایک گلاس پی لیں تو پھر دیکھیں گے کہ جہاں بڑے بڑے نسخے کام نہیں کرتے وہاں ایک یہ سادہ سا نسخہ جو ہے وہ آپ کو بہت فائدہ دے گا وما علینا الا البلاغ ناظرین اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں لائک کریں شیئر کریں تاکہ قانون طب اور قانون فطرت کے مطابق ہماری ہر ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے شکریہ